चढ़ चन्ना ते कर रुशनाई तारे जिक्र करे نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وفي انفسكم افلا تبصرون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شاخ نهال سدرئی خار و خسے چمن مشو منکر او اگر شدی منکر خیشتن مشو انتہائی واجب الاحترام واجب الادب قائد ما مرشد ما جانشین سلطان الفقر حضور حضرت سخی سلطان محمد علی صاحب سرپرست اعلی اصلاحی جماعت والی تنظیم العارفین سجادہ نشین آستانہ عالیہ شہباز عارفاں حضرت سخی سلطان محمد عبدالعزیز صاحب دربار عالیہ حضرت سلطان باہور رحمۃ اللہ علیہ انتہائی واجب الاحترام علماء کرام مشائخ عظام معزز محترم مہمانان گرامی بھائیوں بزرگوں ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں استاد محترم قبلہ مولانا صاحب کی بات سے اپنی بات کو شروع کرنا چاہوں گا کہ کام کرتی ہے نظر کام کرتی ہے نظر نام ہے پیمانے کا کر رہی ہے در حقیقت کام ساقی کی نظر میں کدے میں گردش ساغر برائے نام ہے ہم جو خدام اور صدور اصلاحی جماعت ہیں اور یہ پیغام لے کے جو دنیا کے طول و عرض میں جاتے ہیں ہم تو محض ایک ساغر کی حیثیت رکھتے ہیں اس ساغر کے اندر جو کچھ ہے اس کا نشہ بھی اور جو کچھ ساغر سے باہر نگاہ سے آتا ہے وہ تمام کا تمام نشہ وہ ساقی کی نگاہ سے ہے میرے بھائی اور بزرگوں آپ تمام احباب اور ہم تمام شرکائے محفل انتہائی خوش قسمت اور خوش نصیب ہیں کہ ہمیں سلطان العارفین حضرت سلطان باہور رحمۃ اللہ علیہ کے آستانہ عالیہ پہ سلطان الفقر حضرت سخی سلطان محمد اصغر علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ کے آستانہ عالیہ پہ حاضری کا شرف نصیب ہوا اور ہماری یہ حاضری بالخصوص
کئی برکات اور کئی صفات کی حامل ہے، جس میں ہم یہاں حاضری میں بالخصوص جب اس حاضری کی دعوت ہمیں کارکنان و صدور اصلاحی جماعت و عالمی تنظیم العارفین کی زبان سے ملتی ہے، تو ہمیں اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ ہماری اس حاضری کی ڈائمنشنز بڑھ جاتی ہیں، اس کی سمتیں بڑھ جاتی ہیں، ہم یہاں یقیناً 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 تزکیہ نفس بھی حاصل کرتے ہیں، یقیناً ہم تصفیہ قلب بھی حاصل کرتے ہیں، یقیناً اس شہنشاہ کریم کے در اقدس کی حاضری سے ہماری روح بھی بیدار ہوتی ہے، ہمارا سینہ بھی روشن ہوتا ہے، ہمارا دماغ بھی کھلتا ہے، یقیناً، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اندر اس ملک کی، اس ملت کی اور انسانیت کی اس ڈوبتی ہوئی اور ہچکولے کھاتی ہوئی ناؤ کو سنبھالنے کا بھی ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے، اور یہ وہ تمام صفات ہیں جو ایک مرد خداگاہ، جو ایک مرد کلندر اس کی بارگاہ سے ہمیں نصیب ہوتا ہے۔ نہ تخت و تاج میں، نہ لشکر و سپاہ میں ہے، جو بات مرد کلندر کی بارگاہ میں ہے۔ اور حضور سلطان الفقر حضرت سخی سلطان محمد اصغر علی صاحب رحمت اللہ علیہ، آپ کی ذات عالیہ کے حوالے سے جب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے جس عالمگیر پیغام کی بنیاد رکھی، جس کی صدائے بازگشت آج مشرق اور مغرب میں یکساں مؤثر ہے، اور جس کی آواز کو آج سنا اور محسوس کیا جا رہا ہے، جس کی آواز اور جس کی للکار سے آج استعماری سامراجی یزیدوں کے ایوان کانپ رہے ہیں، یہ وہ جماعت ہے، یہ وہ تحریک ہے کہ جس کی بنیاد اقرار باللسان و تصدیق بالقلب کے اوپر رکھ دی گئی، جس کی بنیاد ظاہر اور باطن کے امتزاج پہ رکھ دی گئی، اور جس کی بنیاد شریعت اور معرفت دونوں پہ قائم ہے۔ اور میں یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ نوجوانان ملت اور نوجوانان قوم کی تربیت کے لیے اگر اس وقت عالم اسلام میں کوئی سب سے مؤثر اور سب سے مستحکم اور محکم تحریک کام کر رہی ہے، تو وہ اصلاحی جماعت اور عالمی تنظیم العارفین ہے۔ یہ وہ واحد پلیٹ فارم ہے جسے کسی تعصب کے بغیر، کسی تفریق اور کسی تقسیم کے بغیر، تمام مکاتب فکر کے، تمام مذاہب عالم کے لوگ اس کی آواز کو سنتے ہیں اور اس کی آواز کو اپنا محسوس کرتے ہیں، اور اس کی مضبوطی اور اس کی طاقت کو وہ اس نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ یقیناً یہی آواز ہے جو اس کائنات کا مستقبل ہے، جو اس جہان کا مستقبل ہے، جو اس زمین کا مستقبل ہے۔ کیوں؟ اگر ہم صرف علم کے اعتبار سے دیکھیں، علم حاصل کرنے کے تین طریقے ہیں۔ علم انسان کو تین طرح سے حاصل ہوتا ہے۔ ایک علم جو آپ کے محسوسات اور آپ کے مشاہدات کے ساتھ وابستہ ہے، دوسرا علم
کہ جو ادراک اور عقل کے ساتھ وابستہ ہے، اور تیسرا علم وہ ہے جس کو ہم عرفان کہتے ہیں یا معرفت کہتے ہیں، جو محسوسات اور مشاہدات کا علم ہے، اس میں بعض اوقات بغیر پڑھے بھی، بغیر لکھے بھی انسان سیکھتا ہے، انسان پڑھ لیتا ہے، جس طرح ایک کسان کھیتی باڑی کا علم حاصل کرتا ہے۔ وہ کھیتی باڑی کی کوئی کتاب نہیں پڑھتا، وہ ہل چلانے کی کوئی کتاب نہیں پڑھتا، وہ بیج اور دانہ پھینکنے کی کوئی کتاب نہیں پڑھتا، مگر اس کو کھیتی باڑی کا، ہل چلانے کا، بیج دانہ پھینکنے کا، پانی لگانے کا، نالے بنانے کا اس کو علم ہوتا ہے۔ اسی طرح جو بچہ ہے وہ خوراک لینے کے طریقے وہ پڑھتا نہیں، اس کو سکھائے نہیں جاتے، بلکہ اس کے مشاہدات اور اس کے احساسات اس کو اس علم سے آشنائی عطا کرتے ہیں۔ پھر جو دوسرا طریقہ ہے عقل کا اور ادراک کا، اس کا تعلق اکتساب کے ساتھ ہے، جدوجہد کے ساتھ ہے، کاوش کے ساتھ ہے، مطالعے کے ساتھ ہے، مطالعے کے اوپر تجربات کے ساتھ ہے، ان کے اس مطالعے کے احتساب کے ساتھ ہے، اس مطالعے کے تجزیے کے ساتھ ہے، اس مطالعے کی تفسیر کے ساتھ ہے، اس مطالعے کی تعویل کے ساتھ ہے، اس مطالعے کی تشریح کے ساتھ ہے، جو عقل اور ادراک کے ساتھ وابستہ ہے، جو علم کی دوسری قسم ہے۔ اور جتنے بھی اس وقت ایولوشن آف نالج ہے دنیا کے تمام بڑے جامعات کے اندر، وہ جامعات مشرق کے اندر ہوں یا وہ جامعات مغرب کے اندر ہوں، وہ جامعات یورپ میں ہوں، امریکہ میں ہوں، کینیڈا میں ہوں، ایشیا کے اندر ہوں، وسط ایشیا کے اندر ہوں، جنوبی ایشیا کے اندر ہوں، مشرق وسطی کے اندر ہوں، وہ فار ایسٹ کے اندر ہوں، وہ جہاں پہ بھی ان علوم کا ارتقا ہو رہا ہے، وہ ارتقا ان دو علوم کے اوپر ہو رہا ہے، محسوسات کے ساتھ اور ادراک کے ساتھ اکتساب ہے۔ اور ایک کمی، جو کمی اس وقت دنیا کے سائنسدانوں کی، فلسفیوں کی اور علم کے تجربات کے متلاشیوں کی ایک آرزو اور ایک جستجو بن گئی ہے، جس کو مغرب کے محققین اور مغرب کے تجربہ کرنے والے، جس کی جستجو کے اندر وہ دیوانے ہو چکے ہیں، وہ انتہا پہ پہنچ چکے ہیں، وہ انتہا کی حدوں سے آگے گزر رہے ہیں، جس نے ان کی اس جستجو کو اضطراب میں تبدیل کر دیا، اور اس اضطراب کو دیوانگی میں تبدیل کر دیا، اور اس دیوانگی کو جنون میں تبدیل کر دیا، اور وہ جنون وہ مسلسل بڑھتا جا رہا ہے، اور اس کی وجہ، اس جستجو کی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے نقطۂ کمال پہ کیوں نہیں پہنچ رہے، وہ اپنے نقطۂ کمال پہ اس لیے نہیں پہنچ رہے، اس لیے آج تک کسی محقق نے، کسی مغرب کے سائنسدان نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں نے علم کی حقیقت کو پا لیا ہے، میں نے کائنات کے مقصود کو پا لیا ہے، میں نے کائنات کے مطلوب کو پا لیا ہے، میں نے مقصد حیات کو پا لیا ہے، اس لیے آج تک کوئی مغرب کا مفکر یہ دعویٰ نہیں کر سکا۔ کیوں؟ کہ ان کے علم کی تمام بنیاد وہ علم کی پہلی دو قسموں کے اوپر ہے، محسوسات کے اوپر ہے اور ادراک یعنی تعقیل کے اوپر ہے، عقلیت کے اوپر ہے، جو علم کی آخری قسم ہے، جس قسم کو پا کے
جس مقصود پہ پہنچ کے وہ عالم یہ دعویٰ کرتا ہے، وہ محقق یہ دعویٰ کرتا ہے، وہ مفسر یہ دعویٰ کرتا ہے، وہ شارع یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہاں میں نے علم کے مقصود کو پا لیا ہے، میں نے علم کے مطلوب کو پا لیا ہے۔ علم کی وہ تیسری قسم وہ عرفان ہے اور وہ معرفت کا علم ہے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ جنہیں عقلیت کا شہنشاہ کہا جاتا تھا، حجت الاسلام کا لقب ہے ان کا، کئی اشرے ان کے اسی دشت کی سیر اور اس کی سیاحت میں گزرے، مگر امام غزالی رحمت اللہ علیہ اپنے علم کے کمال پہ پہنچنے کا دعویٰ انہوں نے نہ کیا۔ ایک طویل عرصہ اقلیت کا شہنشاہ کہلانے کے باوجود فلسفے کی یونانی بنیادوں کو اکھاڑ پچھاڑ کے رکھ دیا امام غزالی نے۔ یونانی فلسفے کو اس کی بنیادوں سے ہلا کے رکھ دیا، نئے فلسفے کی داغ بیل ڈالی، نئے رجحانات، نئے اظہارات، نئے انکشافات متعارف کروائے، مگر اپنے علم کے مطلوب اور اپنے علم کے مقصود کو پانے کا دعویٰ نہ کیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ تمام ہوا، انہوں نے مقصود کے پہ پہنچنے کا دعویٰ نہ کیا، مگر جب دعویٰ کیا کہ ہاں اب میں نے علم کے مقصود کو پا لیا ہے، اب میں نے علم کے مطلوب کو پا لیا ہے، اب میں علم کی حقیقی اساس تک پہنچ چکا ہوں کہ علم چاہتا کیا ہے، علم کیوں یہ چاہتا ہے کہ مجھے حاصل کرو، خدا نے کیوں علم کو نور کہا، خدا نے کیوں علم کو اس کائنات کو سمجھنے کا وسیلہ بنایا۔ تو وہ دعویٰ حجت الاسلام امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے اس وقت کیا کہ جب انہوں نے نرے فلسفے سے توجہ اپنی ہٹا کر انہوں نے جب اپنی توجہ اپنے باطن کی طرف کی، اور اپنے باطن کے اندر جب انہوں نے اس حقیقت کو پا لیا، جب اس انکشاف کو پا لیا، جب اس عرفان کو پا لیا، جب اس معرفت کو پا لیا، اور جب اپنے مقصود حیات کو پا لیا، جب اپنی زندگی کے مقصد کو پا لیا، تو پھر امام غزالی رحمت اللہ علیہ یہ دعویٰ فرماتے ہیں کہ ہاں اب میں علم کے مقصود تک پہنچ چکا ہوں۔ اور مغرب کے علمی ایوانوں کے اندر اس وقت جو بحث جاری ہے وہ ان کی اس جنون کو اور ان کی اس دیوانگی کو بڑھا رہی ہے۔ میں تمام مغربی اہل دانش اور اہل فکر کی توجہ اس طرف مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ لوٹ کے آؤ علم کی اس اساس کی جانب جسے اقبال نے کہا کہ علاج آتش رومی کے سوز میں ہے تیرا، آتش رومی کے سوز سے باہر عشق کی ان بہاروں اور عشق کے اس وجدان اور عرفان سے باہر تمہیں علم کا مطلوب اور تمہیں علم کا مقصود نصیب نہیں ہو سکتا، علم بڑھتا جائے گا، علم تقریب کرتا جائے گا۔ علم نے ترقی کی مغرب میں، اتنی ترقی کی، اتنی ترقی کی، اتنی ترقی کی کہ روحانیت کے بالکل قریب پہنچ گیا۔ اہل علم میری بات کو سمجھنے کی کوشش فرمائیں گے، اس کمال پہ پہنچا، اس کمال پہ پہنچا کہ ایک چھوٹے سے ذرے کو، ایک چھوٹے سے آئٹم کو مغرب کے سائنسدان آئنسٹائن نے یہ کہہ دیا کہ یہ دنیا کی طاقت کا منبع ہے، اس سے بڑھ کے علم کا عروج کیا ہو سکتا ہے کہ علم حاصل کرنے والا،
وہ اس نتیجے پہ پہنچ جائے کہ یہ چھوٹا سا ذرہ جسے ہم حقیر سمجھ کے جھٹلا دیتے ہیں یہ کائنات کی طاقت کا منبع ہے، یہ اس علم کی تعمیر تھی۔ مگر جب وہ علم صرف محسوسات کے اوپر اور ادراکات کے اوپر رہا، اس علم میں عرفان نہ آیا، تو پھر آئٹم کی وہی تھیوری تھی جس نے ہیروشیما اور ناگاساکی کو تباہ کر کے رکھ دیا، جو آج ہمیں دنیا میں بار بار ایٹمی جنگ مسلط ہو جانے کا خدشہ دلاتا ہے۔ یہ اس علم کی تخریب ہے جس میں ادراک تھا، جس میں محسوسات تھے، مگر اس علم کے اندر عرفان نہیں تھا۔ اور اگر علم میں عرفان نہیں ہوگا، میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، پورے ایک سمندر کو، پوری ایک طویل بحث جو کئی کتابوں میں لکھی جا سکتی ہے، اس کو سمیٹ کے ایک جملے میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ اگر علم عرفان پہ مبنی نہیں ہوگا، اس علم کی جتنی تعمیر ہوگی، اس علم کی جتنی تعمیر ہوگی، اس علم کی جتنی تعمیر ہوگی، اس کا نتیجہ تخریب نکلے گا، اس کا نتیجہ تعمیر نہیں نکل سکتا، جو مرضی ہو جائے۔ اگر وہ علم صرف محسوسات اور ادراک کے اوپر مبنی رہے، اس سے آپ عرفان کو نکال دیں۔ کیوں؟ کہ اس علم سے فرد کے اندر مادیت بڑھتی ہے، اور جب فرد کے اندر مادیت بڑھتی ہے تو میں بار بار یہ بات ہمیشہ دہراتا ہوں، بالخصوص میرے اسلامی جماعت اور تنظیم العارفین کے تحریکی ساتھیوں، اس بات کو اپنے ذہنوں میں نقش کریں کہ جیسے جیسے فرد میں مادہ پرستی کا رجحان بڑھتا ہے، جیسے جیسے فرد میں مادیت بڑھتی ہے، ویسے ویسے معاشرے کے اندر مادیت بڑھتی جاتی ہے، اور مادیت ضد ہے انسانیت کی۔ مادیت انسانیت کے ایک جز ضرور ہے، لیکن اگر آپ مادیت کو آزاد چھوڑ دیں، اگر آپ مادیت کو بے لگام گھوڑے کی طرح چھوڑ دیں، اگر مادیت کو آپ شتر بے مہار کی طرح چھوڑ دیں، تو وہ مادیت وہ انسانیت کی ضد بن جاتی ہے۔ انسانیت اور مادیت آمنے سامنے کھڑی ہو جاتی ہیں، پھر وہ مادیت کی عمارت وہ یہ چاہتی ہے کہ انسانیت کی عمارت یہ زمین بوس ہو جائے، یہ صفحہ ہستی سے مٹ جائے۔ اور آج ہم جو دیکھ رہے ہیں بار بار دنیا میں، وہ چاہے اسلامی دنیا کے اوپر ہونے والی بمباری ہو، یا وہ چاہے غیر اسلامی دنیا کے اوپر ہو، وہ ایٹم بم کی بار بار ہمیں وہ خوف دلانے والی جنگ ہو، یہ تمام کا تمام جو ہے، یہ اسی تخریب کی کارستانی ہے، یہ اسی مادیت پرستی کی کارستانی ہے۔ اور میں یہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس لیے ہماری جو یہ بار بار ایک آواز، اور بار بار یہ ندا، اور بار بار یہ صدا، اور بار بار یہ پکار، اور بار بار یہ دعوت اس آستانہ عالیہ سے حضور جانشین سلطان الفقر کی قیادت کے اندر یہ پوری دنیا کے اندر جا رہی ہے، یہ ندا اسی لیے جا رہی ہے کہ ہم نے محسوسات کو ترک نہیں کرنا، ہم نے ادراک کو، عقل کو، مادیت کو ہم نے ترک نہیں کرنا، بلکہ اس کو ہم نے ایک ارتقاء کی نئی سمت دینی ہے، اور اس کے اندر جب ہم وہ عرفان کا پہلو داخل کر دیں گے، تو پھر اس دنیا کے تمام علوم وہ تخریب بھی کرتے رہیں، ان کا نتیجہ تعمیر نکلے گا۔ لیکن جب تک اس میں عرفان داخل نہیں ہوتا، ہر تعمیر کا نتیجہ تخریب نکلے گا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب فرد، ایک انسان جب اپنے باطن سے ناآشنا ہو جاتا ہے، جب وہ اپنی حقیقت سے ناآشنا ہو جاتا ہے، تو پھر اس کی نظروں کے اندر انسانیت کی قدر و قیمت نہیں رہتی۔ وہ انسان کو یہی سمجھتا ہے، یار کیا ہے؟ خدا نے اسی کے متعلق کہا ہے نا کہ خلقنا الانسان من نطفۃ نمشاج، ہم نے اس کو ملے جلے نطفے سے پیدا کیا، یہ غلیظ پانی سے، یہ گندے پانی سے یہ پیدا ہوا ہوا یہ وجود، یہ انسان، یہ کیڑا مکوڑا، اس کی حیثیت کیا ہے؟ تو جب مادیت کا رجحان بڑھتا ہے، تو پھر انسان اسی آیت پہ بیٹھ جاتا ہے، خلقنا الانسان من نطفۃ نمشاج، پھر اس کی نظر سے یہ ختم ہو جاتا ہے کہ خدا نے کہا تھا
کہ یہی میرا نائب ہے جاؤ اس کو سجدہ کرو. یہ پھر اس انسان کا وقار ختم ہو جاتا ہے کہ انی جاعلن فی الارض خلیفہ, اے حضرت انسان تو اس زمین کے اوپر, تو اس کائنات کے اندر, تو اس جہان کے اندر خدا نے تجھے اپنے تمام اختیارات کا مظہر بنا کے بھیجا ہے, خدا نے تجھے اپنی قدرت کا مظہر بنا کے بھیجا ہے, خدا نے تجھے اپنی طاقتوں کا مظہر, تجھے مجبور اور مقہور بنا کر نہیں بھیجا, تجھے آزاد بنا کر بھیجا, تجھے اپنی تمام طاقتوں کا منبع بنا کر بھیجا, اور تجھے اپنا نائب بنا کر بھیجا, تجھے اپنا خلیفہ بنا کر بھیجا, اور تیرے متعلق اللہ نے اپنے کلام میں یہ چھ قسمیں اٹھائیں کہ وقتین وزیتون وطور سینین وحاد البلد اللمین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. خدا نے چھ قسمیں اٹھا کے کہا کہ ہم نے انسان کو احسن التقویم بنایا ہے, تمام مخلوقات میں سب سے خوبصورت اور حسن و جمال والا بنایا. اور پھر انسان کی نظر سے یہ فرمان اوجھل ہو جاتا ہے کہ وفی انفسکم, وفی انفسکم, اے حضرت انسان میں تیرے انفس کے اندر موجود ہوں, میں تیری ذات کے اندر موجود ہوں, میں تیری سانسوں کے اندر موجود ہوں, میں تیرے سینے میں ہوں, میں تیرے دل میں ہوں. افلا تبصرون, تو میری جستجو کیوں نہیں کرتا؟ اتصبرون وکان ربک بصیرا, اے بندے تیرا رب تیرے انتظار میں بیٹھا ہے کہ کب میرا بندہ چل کے میری طرف آتا ہے, اور تو ہے کہ تجھے میری پرواہ ہی نہیں. ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے کوئی راہ روے منزل ہی نہیں. تو انسان جب مادیت میں غرق ہو جاتا ہے تو پھر وہ انسانیت کا یہ پہلو اپنی نظروں سے گرا دیتا ہے کہ وفی انفسکم, یہ کس کی جلوہ گاہ ہے, کس کا ٹھکانہ ہے, میں کس کا مکان ہوں, میرا مکین کون ہے, میری یہ ہڈیاں, میرا یہ گوشت, میرا یہ وجود, اس وجود کے اندر وہ دل جو پنہا ہے, جو پوشیدہ ہے, وہ کس کی جلوہ گاہ ہے؟ کون کہہ رہا ہے کہ لا یسعنی اردی ولا سمائی, میں آسمانوں میں اور زمینوں میں نہیں سماتا, ولا کی یسعنی قلب عبد المومن, بلکہ میری ذات کی سمائی وہ بندہ مومن کے دل کے اندر ہے, وہ حضرت انسان کے دل کے اندر ہے. ارے انسان تیرا یہ دل یہ خدا کی جلوگاہ ہے, تو مکان ہے, خدا تیرا مکین ہے, اور جب مکین اس وجود میں جلوگر ہو جاتا ہے, جب مکین کے اس مقام و قیام کا پتا, جب حضرت انسان کی قلب کی آنکھیں اس مقام کا, اس آرام کا وہ جب اس کا مشاہدہ کر لیتی ہیں, تو پھر اس انسان کی جو نگاہیں ہیں وہ اس انسانیت کو, وہ اس کائنات کو ایک محدود نظریے کے اندر نہیں دیکھتی, بلکہ پھر وہ اس کائنات کو ایک لا محدود دائرے میں دیکھتی ہیں, پھر وہ اس کائنات کی حقیقت کو جان لیتی ہیں, اور پھر وہ بندہ مومن, اور پھر وہ مرد کامل جو مصطفیٰ کریم کی سنت کا صدقہ, جو مصطفیٰ کریم کی اطاعت اور اتباع اور پیروی کا صدقہ, پھر وہ اس پورے عالم انسانیت کی خاطر وہ ایک رحمت بن جاتا ہے, اس کا ایک ایک فیصلہ, اس کا ایک ایک قدم وہ اس کائنات کے مثبت کام کے لیے اٹھتا ہے, وہ اس کائنات کی تعمیر کی خاطر اٹھتا ہے, وہ اس کائنات کے وقار کو بلند کرنے کی خاطر اٹھتا ہے, اور وہ اس کائنات کے اس ہجوم کو, ان مخلوقات کو, الخلق کو, عیال اللہ, تمام مخلوق اللہ کا کنبہ ہے, اور پھر وہ سلطان الفقر کی طرح وہ پرچم اٹھاتا ہے اور پوری انسانیت کو کہتا ہے کہ آؤ, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, یہ وہ پرچم ہے, اور بلا تفریق و تقسیم اس پرچم کے نیچے جمع ہو جاؤ. اور دیکھیے جب تک وہ حقیقی انسانیت بیدار نہیں ہوتی, تیرے وجود پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, گراہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف, کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی, اور میں پھر یہ کہوں گا آپ کائنات کا انکار کر دیں,
آپ زمان کا انکار کر دیں، آپ مکان کا انکار کر دیں، آپ علم کا انکار کر دیں، آپ آسمان کا انکار کر دیں، سیاروں کا، ستاروں کا، سورج کا انکار کر دیں، زمین کا انکار کر دیں، پانی کا انکار کر دیں، مگر اپنا انکار مت کرو. زمین کا انکار کرو گے بچ جاؤ گے، آسمان کا انکار کرو گے بچ جاؤ گے، زمان کا، مکان کا انکار کرو گے بچ جاؤ گے، ستاروں کا، سیاروں کا، مہر و ماہ کا انکار کرو گے بچ جاؤ گے، اپنا انکار کرو گے غرق ہو جاؤ گے. اسی لیے اقبال نے کہا، شاخ نہال سدری خارو خسے چمن مشو، منکر او اگر شدی منکر خیشتن مشو. اس کا منکر ہوتا ہے تو ہو جا، ارے خدا کے بندے منکر خیشتن مشو، اپنا انکار مت کر. کیوں؟ کہ تیرا وجود وہ کس کا مکان ہے اور تیرے وجود کا مکین کون ہے؟ یہ تمام وہ دعوت اور یہ وہ نظریہ اور یہ وہ عالمگیر نظریہ سلطان الفقر نے ہمیں عطا کیا کہ جاؤ اور پوری کائنات کو اعلان کر کے یہ بتا دو کہ ہر تفریق، ہر تقسیم، ہر زنجیر سے آزاد ہو کے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے اقرار اور اس کی تصدیق کے ساتھ یہ چھتری تھامے ہوئے کائنات کو امن دینے کی خاطر یہ قافلہ رواں دواں ہے. امن چاہتے ہو تو آؤ اس میں شامل ہو جاؤ. اور آپ دیکھیں، یہ وہ دور ہے، یہ وہ وقت ہے جب خانقاہیں، جب روحانی ادارے وہ سکوت پذیر ہو گئے، وہ صوفی کے تھا خدمت حق میں مرد، محبت میں یکتا، حمیت میں فرد، عجم کے خیالات میں کھو گیا، یہ سالک مقامات میں کھو گیا، حقیقت خرافات میں کھو گئی، یہ امت روایات میں کھو گئی، بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان ہی راکھ کا ڈھیر ہے. جب یہ کیفیت ہو گئی اور اس دور پرا شوب کے اندر، اس پرفتن دور میں میرے مرشد کریم نے یہ جھنڈا کھڑا کیا اور اپنے آپ سے بے نیاز ہو کر تمام مادی اور دنیاوی ضرورتوں سے بے نیاز ہو کر آپ نے اس عالمگیر تحریک کی ضرورت محسوس کی اور میرے تمام اولین تحریکی ساتھی اس بات کے گواہ ہیں کہ جہاں آپ نے ایک صاحب ارشاد مرشد کی ڈیوٹی ادا کی، جہاں آپ نے ایک ہادی اور رہبر کی ڈیوٹی ادا کی، جہاں آپ نے طالبان مولا کی رہنمائی کی، اور جہاں آپ نے اس عالمگیر تحریک کی بنیادیں رکھیں، خدا کی قسم میرے مرشد کریم نے جب تحریک کی بات کی تو وہ تمام تقاضے پورے کیے جو ایک کارکن پہ فرض ہوتے ہیں. سفر فرمائے سردی اور گرمی کی پرواہ کیے بغیر، پہاڑ اور ریگستان کی پرواہ کیے بغیر، پیدل سفر کیے، جہازوں پہ کیے، ریل گاڑی پہ کیے، گاڑیوں پہ کیے، گھوڑوں پہ کیے، پیدل چلے، کانٹے چبھے، نوکیں چبھیں، مگر اس تحریک نے اپنے اس کمال پہ پہنچنا تھا اور یہ پہنچی ہے، اور انشاءاللہ اس کا کمال مستقبل کا مورخ بھی دیکھے گا.
اور جب آپ آج آستانوں پہ جائیں تو آپ کو علامہ کے اس شعر کی ترجمانی نظر آتی ہے کہ رہا نہ حلقہ صوفی میں سوز مشتاقی، فسانہ ہائے کرامات رہ گئے باقی. آپ نے ان فسانہ ہائے کرامات سے بلند ہو کر عشق مصطفیٰ کا پیغام دیا اور عمل کا پیغام دیا. کیوں؟ جیسے اقبال نے کہا تھا کہ گئے وہ ایام، اب زمانہ نہیں ہے صحرا نوردیوں کا. اب ایسا صوفی نہیں چاہیے جو گدڑی کندھے پہ ڈالے اور ریگستان کو منہ کر جائے اور دنیا سے قطع تعلق کر لے، جو پہاڑوں میں اور جنگلوں میں اور غاروں میں نکل جائے. نہیں، اب کیسا صوفی چاہیے؟ جہاں میں مانند شمع سوزاں میان محفل گداز ہو جا. اب ایسا صوفی چاہیے جو کائنات کی اس بزم کے اندر، جو کائنات کی اندھیروں میں ظلمت میں ڈوبی ہوئی اس انسانیت کے اندر ایک چراغ کی طرح روشن ہو اور سورج کی طرح اس کائنات کے اوپر چھا جائے، جس کے اجالے اس کائنات کی ظلمت کو ختم کر دیں، کائنات کی تاریکیوں کو مٹا دیں. اور جیسے اقبال نے پھر کہا کہ بیا کے غلغلہ در شہر دل براں فگنیم، بیا کے غلغلہ در شہر دل برا فگنیم، جنون زندہ دلا ہر زگرد صحرا نیز. آؤ آؤ بیا کے غلغلہ در شہر دل برا فگنیم. آؤ میرے بھائیو، آؤ میرے دوستو، کہ اب جا کے دنیا کی آبادیوں میں، اب جا کے دنیا کے شہروں میں غلغلہ فگنیم، یہ رولا ڈال دیں، یہ شور ڈال دیں. کیوں؟ کہ ہم زندہ دل ہیں، ہم زندہ دل ہیں، ہم زندہ دل ہیں، اور جنون زندہ دلا ہر زگرد صحرا نیز. زندہ دلوں کا جو جنون ہوتا ہے وہ ہر زگرد صحرا نہیں ہوتا، وہ صحراؤں میں نہیں بھٹکتا، بلکہ وہ انسانیت کی بزم میں جاتا ہے اور انسانیت کے اوپر چھائے ہوئے ظلمت کے، تعصب کے، تفریق کے ان اندھیروں کو مٹا کے وہ وہاں پہ توحید کی اور رسالت کی شمع روشن کر دیتا ہے، جس سے یہ زمانہ جگمگا. اور پھر آپ دیکھیں کہ اس وقت اس دنیا کو اسی چیز کی ضرورت تھی اور ہے کہ ایسے روشن خیال لوگ جن کے پاس محسوسات کا علم بھی ہو، جن کے پاس ادراک کا علم بھی ہو، عقل کا علم بھی ہو، اور پھر ان کے پاس عرفان بھی ہو، اور وہ دنیا میں نکلے تو آپ دیکھیں کہ دنیا کی تقدیر کیسے بدلتی ہے. اور اس کے لیے جو یہ آواز، جو یہ پکار اور جو یہ ندا اس وقت بلند ہو رہی ہے، میرے بھائیوں اور بزرگوں، میں ہمیشہ کی طرح ایک بار پھر کہوں گا کہ شاید ہمیں اپنی تاریخی حیثیت کا اندازہ نہیں کہ ہم کس عہد کے اندر، کس تحریک کے ان اجتماعات کے اندر بیٹھے ہیں اور شانہ بشانہ اس تحریک کے کارکنان کے آگے بڑھ رہے ہیں. یہ آنے والا مورخ ہماری صفات اور ہمارے تذکرے کرتے ہوئے اس کا قلم نہیں رکے گا کہ یہ وہ جانثار تھے، یہ وہ جانباز تھے جنہوں نے اول حیثیت میں اس تحریک کی خاطر قربانیاں دیں. اور آج یہ وہی تحریک ہے، جو واحد وہ تحریک ہے جس کے ہاتھ کے اندر انسانیت کے امن کا علم ہے. اور پھر آپ دیکھیے کہ اس وقت جو سب سے بڑی ہمارے لیے کوفت کا اور تکلیف کا باعث ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے یقیناً ایسے وسیع النظر، وسیع القلب،
اور صاحب بصیرت نوجوان ہیں جو ان قوتوں کو للکار رہے ہیں، مگر ہمارے نوجوانوں کی اکثریت، ہمارے معاشرے کے اکثر نوجوان، ہماری ملت کے اکثر نوجوان، بلا تقسیم اور بلا تفریق تمام مکاتب فکر کے نوجوان، وہ اس الہادی سامراجی استعماری اور یہودی میڈیا کی یلغار کے سائے میں تپ رہے ہیں، اور یہ وہ ہمارا نقصان ہے کہ جب آپ کسی مادہ پرست قوم کے سر سے معیشت کی اور اقتصادیات کی چھتری اٹھا لیں تو ان قوموں کی کمر ٹوٹ جاتی ہے، ان قوموں کی ہڈیاں وہ جکڑی جاتی ہیں، وہ شکنجوں میں آ جاتی ہیں، وہ مسلی جاتی ہیں، ان کے چہرے مسخ ہو جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ اقتصادی نقصان نے ہمارا چہرہ مسخ کر دیا، کیوں کہ ان ملتوں کا دار و مدار، ان قوموں کا دار و مدار وہ اقتصادیات کے اوپر ہے، وہ معاشیات کے اوپر ہے، ان کا سرمایہ ان کے فارن ریزروز ہیں، ان کا سرمایہ ان کا کرنسی ایکسچینج ہے، ان کا سرمایہ وہ ان کے پیٹرولیم کی وہ ان کی وہ شکنجہ ہے جس سے وہ دنیا کے نظام کو چلانے کی بات کرتے ہیں۔ غور کیجئے ہمارا سرمایہ کیا ہوگا، ہمارے پاس نہ معیشت رہی، نہ اقتصادیات رہی، نہ وہ خزانے رہے، نہ ہم نے ان کو تلاش کرنے کی کوشش کی، رہ سہ کے بچا کھچا سرمایہ جو ہمارے ہاتھ کے اندر تھا، جس سے ہماری امیدیں وابستہ تھیں، جس سے ہمارا مستقبل وابستہ تھا، اور وہ ہمارا سرمایہ، وہ ہماری ملت کو نوجوان تھا، جس سے ہمیں یہ توقع تھی، جس سے ہمیں یہ امید تھی کہ یہ اس ملت کا نوجوان یہ افق پہ اس ستارے کی مانند ہوگا جو ان ستاروں پہ جا کے کمندے ڈالے گا، مگر ہم نے اس حقیقت کو محسوس نہیں کیا، اور برائی کی وہ شاخیں، برائی کی وہ جڑیں جو آج ہم کیبل کی صورت کے اندر، جو آج ہم ان فحش اور ان فرسودہ اور ان خرافات سٹوریز کی شکل میں گھسیڑ کے پہلے اپنے گھر میں لے گئے، اور پھر اس کے بعد ہم نے غیر ضروری طور پہ اپنے گھروں کے اندر دنیا کے جدید رابطے کا بہانہ بنا کے اپنی آنکھوں کو دھوکہ دیتے ہوئے، اپنے دلوں کو دھوکہ دیتے ہوئے، اپنے ضمیر کو دھوکہ دیتے ہوئے، اپنے دماغ کو دھوکہ دیتے ہوئے کہ جناب رابطہ 21ویں صدی کی بہترین سہولت ہے، رابطے کے ذرائع سے پہلے رابطے کے ذرائع کے استعمال کی تربیت ضروری تھی، ہم نے مواصلات کا نظام، یہ موبائل ایس ایم ایس سروس اور یہ موبائل کے یہ جو مختلف ہمیں پیکجز دکھائے گئے، ہم ان کے نرغے کے اندر آ کر اس جدت کو اپنا کر آج دیکھ رہے ہیں، ہمارا فیملی یونٹ بکھر رہا ہے، ہمارا خاندانی ڈھانچہ بکھر رہا ہے، اور پھر ہمارے خاص کر اس جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کے اندر جو بالی ووڈ نے اپنا اثر رسوخ بڑھایا، جو ان کے سٹوری نگاروں نے، جو ان کے فلم نویسوں نے، جو ان کے افسانہ نویسوں نے، جو ان کے شعرا اور ان کے ادبا نے ہمارے اندر وہ ایک رسم ڈالی، وہ رسم جس کی بنیادیں شہوت کے اوپر تھیں، جس کی بنیادیں حوث کے اوپر تھیں، جس کی بنیادیں نفسانیت پرستی کے اوپر تھیں، اس کو انہوں نے محبت کے اس لطیف پردے میں لپیٹ کے ہمارے سامنے کیا، اور وہ شوگر کوٹڈ پوائزن وہ ہمارے وجودوں میں، ہمارے جسموں میں جاتا رہا، اور آج نتیجہ یہ نکلا ہے کہ یہ پورا معاشرہ اس گندی فرسودہ شہوت بھری، حوث بھری، حرص بھری، نفسانیت بھری اس محبت کا شکار ہو کے، اور آج میں کون کون سی مثالیں آپ کے سامنے میرے بھائیوں اور بزرگوں کے گنواؤں، اخبارات کو دیکھیے، ٹیلی ویژنز کی رپورٹس دیکھیے، اور آپ دیکھیں کہ دنیا کے اندر یہ جو ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملک کے اندر یہ محبت کے نام پہ خودکشیاں، اور یہ غیرت کے نام پہ قتل، اور یہ کورٹ میرجز، اور یہ تمام کی تمام بغاوت جو اس معاشرے کے اندر بپا ہو چکی ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار آپ ہیں، اس
उसका जिम्मेदार मैं हूं, उसके मुजरिम आप हैं, उसका मुजरिम मैं हूं, उसके मुजरिम हम हैं कि हमने ये खराफात अपने घरों के अंदर अलाव की, हमने ये निजास्तें, हमने ये गिलासतें खुद अपने हाथों से लेके अंदर आए, और ये वो जहर था जो खुद हमने अपने मुआशरे को पिला दिया, और वो बात जो इकबाल ने मगरिब के लिए कही थी वो हमें अपने ऊपर आती हुई नजर आ रही है कि तुम्हारी तहजीब अपने हाथों से आप ही खुदकुशी करेगी, जो शाखे नाज़ुक पे आशियाना बनेगा ना पायदार होगा। और आज देखें हमारी तहजीब हमारे हाथों से खुदकुशी कर रही है, आज देखें हमारा मुआशरा वो हमारे हाथों से मर रहा है, आज देखें हमारा फैमिली यूनिट वो हम अपने हाथों से उसकी वो धज्जियां बिखेर के उड़ा रहे हैं, आज हमारा ये खानदानी ढांचा इसके ताने बाने वो खुद हम अपने हाथों के साथ उनको उधेड़ रहे हैं। और फिर ताज्जुब इस बात पे होता है जब इस बात पे सदा बुलंद की जाती है, जब इस पे आवाज बुलंद की जाती है, तो फिर वो शोशा परदाज जो मगरिब की आगोश में परवरिश पाके आते हैं, जो मगरिब की एजेंसियों के फंड्स खाते हैं, जो उनसे सरमाया लेके अपनी दिहाड़ी लगा के मुआशरे को तबाह करते हैं, कभी वो ह्यूमन राइट्स के नाम पे उठते हैं, कभी वो वेमन राइट्स के नाम पे उठते हैं, और कभी वो जिद्दत पसंदी के नाम पे उठते हैं, कभी वो सेकुलरिज्म के नाम पे उठते हैं। मुझे एक सेकुलर मिला, कहने लगा जी सेकुलरिज्म इज द बेस्ट वे ऑफ लाइफ। मैंने कहा भाई कैसे सेकुलरिज्म एक बेहतरीन जरिया है जिंदगी गुजारने का? कहते जी आपको आजादी है, आप जो मर्जी करते फिरे, मैं स्वीडन में रहता हूं, मैं ये हूं, मैं वो हूं, मुझे आजादी है हर तरह करने की। मैंने कहा सेकुलर तो फिर वो होता है जिसके ऊपर कोई कानून अप्लाई नहीं होता। तुम जाओ और स्वीडन के रूल्स को तुम उनको पामाल करो, और फिर मैं देखूंगा कि स्वीडिश मुआशरा तुम्हें सेकुलर मानता है या नहीं मानता। अगर सेकुलरिज्म का इतलाक होगा तो मजहबी कवानीन के ऊपर अगर होगा तो यह जरूरी होगा कि फिर सेकुलरिज्म का इतलाक वो मुल्की कवानीन के ऊपर भी होगा। सेकुलरिज्म का इतलाक अगर दीनियात के ऊपर होगा तो फिर सेकुलरिज्म का इतलाक वो कानूनियात के ऊपर भी होगा। अगर दीन के निजाम को चैलेंज करेगा सेकुलरिज्म तो फिर वो मुल्की निजाम को भी चैलेंज करेगा। अगर दीन के असूल को तोड़ेगा तो फिर मुल्क के असूल को भी तोड़ेगा। अगर दीन के कानून को पामाल करेगा तो फिर मुल्क के कानून को भी पामाल करेगा। और ये हमें ये समझना है, इस हकीकत को हमने इसको अपने इदराक के साथ अपने मुशाहदे के साथ, मैं ये बता दूं, मैं ये बात आप पे मुसल्लत नहीं कर रहा कि आप जरूरी जरूरी मेरी बात माने वरना आप काफिर हो जाएंगे, नहीं, मैं कोई तंग नजरी की बात नहीं कर रहा। आप जाएं, आप इसका खुले दिल के साथ मुतालिया करें, आप इस्लाम की जानिबदारी भी छोड़ दें, आप सेकुलरिज्म की जानिबदारी भी छोड़ दें, और आप अपनी रिसर्च के साथ मुआशरे का मुतालिया करें, पिछले 200 साल के मुआशरे का मुतालिया करें कि सेकुलरिज्म की जब आवाज बुलंद होनी शुरू हुई तो उससे लेके आज तक सेकुलरिज्म ने दुनिया को क्या दिया। और फिर आप देखें कि फैमिली यूनिट्स जिस तरह से दुनिया में बिखरे, आप जमाने जाहिलियत के फैमिली यूनिट को देखें और आज के फैमिली यूनिट को देखें, मेरी रिसर्च के मुताबिक, मेरी तहकीक के मुताबिक, जिसे आप चैलेंज करने का इख्तियार रखते हैं, मेरी वो नाकिस तहकीक ये कहती है कि हमारा आज का फैमिली यूनिट, हमारा आज का खानदानी ढांचा और हमारा आज का मुआशरा, ये वो मुआशरा बन चुका है, ये वो फैमिली यूनिट बन चुका है, ये वो खानदानी ढांचा बन चुका है जो जमाना जाहिलियत का फैमिली यूनिट था, जो जमाना जाहिलियत का खानदानी ढांचा था, जो रस्म रवायात, जो हैवानी आजादी, हैवानियत की सतह तक जो आजादी वो जमाने जाहिलियत के मुआशरे में थी, आज वही आजादी वो हमारे इस जिद्दत पसंद मुआशरे के अंदर है। कौन इसका कातिल है? आपको, मुझे, हम सबको इस कत्ल की जिम्मेदारी कबूल करनी होगी, इसकी दियत अदा करनी होगी, अपनी मुआशरती कदरों को बहाल करना होगा। अगर हम नहीं करेंगे तो फिर हम खुदकुशी कर रहे हैं। अगर हम, आज भी हमारे पास वक्त है कि हम इसका दिफा और इसका तहफुज कर देते हैं। और फिर सुनिए, हमारे इस खित्ते का सबसे बड़ा सेकुलर चौधरी, हमारे इस खित्ते का सबसे बड़ा जमहूरियत, आप उसका हाशर देखें कि जिस पे 600 साल के लगभग, जिस खित्ते अराजी पे मुसलमानों का कब्जा रहा बिला शिरकत गैरे, जहीरुद्दीन बाबर ने तामीर करवाई थी बाबरी मस्जिद, और जहीरुद्दीन बाबर के बाद
ہمایوں اور ہمایوں کے بعد پھر شیر شاہ سوری کا دور آتا ہے اس کے وسط میں، پٹوار کا تمام نظام وہ شیر شاہ سوری کے دور میں مرتب ہوا، اور ہمارے جتنا بھی زمینوں کا ریکارڈ ہے وہ شیر شاہ سوری کے عہد میں مرتب ہوا، اور شیر شاہ سوری کے عہد میں جس جگہ پہ بابری مسجد واقع ہے وہ واقع وہ مسجد وہ شیر شاہ سوری کے وقت سے جب سے پٹوار کا نظام ہندوستان میں بنا وہ مسلمانوں کے نام تھا وہ خطہ ارادی۔ اب اس تاریخ کے ساتھ وہ ڈاکومنٹیشن شیر شاہ سوری سے لے کے 1949 تک چلتی آئی۔ اب 1949 میں ہنگامہ کھڑا ہوا کہ یہ رام کی جنم بھومی ہے۔ اب رام کی جنم بھومی کیا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پھر ہوا جی کہ جناب بابری مسجد پہ مختلف کیسز کیے گئے اور اس سیکولر سٹیٹ کی، دنیا کی اس بڑی جمہوریت کی حکومتی پارٹی نے، جو اس وقت رولنگ پارٹی تھی جو اقتدار میں تھی، انہوں نے اپنے سیکولرزم کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہوں نے آ کے بابری مسجد کو اپنی نگرانی میں شہید کروا دیا۔ اور جب بابری مسجد شہید ہو گئی، ابھی گزشتہ دنوں فیصلہ آیا کہ جناب وہ زمین جو ہے وہ تین طبقوں میں تقسیم کی جائے گی، سکھوں کو دی جائے گی اور آدھی اس کا ایک حصہ جو ہے وہ ہندوؤں کو دیا جائے گا اور اس کا جو ایک حصہ ہے وہ مسلمانوں کو دیا جائے گا۔ بھائی کس قاعدے قانون کے تحت آپ یہ فیصلہ کر سکتے ہیں؟ آپ زمین کا ریکارڈ تو دیکھیں، 550 سال سے زمین کا ریکارڈ کہتا ہے کہ میں مسلمانوں کی ملکیت ہوں، آپ آ جا کے کہتے ہیں کہ جی اس کو تین حصوں میں تقسیم کر دیں، یہ آپ کا سیکولرزم ہے، یہ آپ کی جمہوریت پسندی ہے، یہ آپ کی آزاد عدالتیں ہیں۔ اور یہ صرف یہاں پہ نہیں، وہ بلجیم کہتا ہے جی میں سیکولر ملک ہوں، پھر سیکولر ملک میں تم ایک خاتون کی مرضی ہے وہ نکاب اوڑے یا نہ اوڑے، تم کون ہوتے ہو اپنی پارلیمنٹ میں جا کے کہنے والے کہ خاتون کو نکاب اوڑنے کی پابندی ہے؟ تم کیسے سیکولرزم کا دعویٰ کر سکتے ہو؟ اور پھر آپ دیکھیں جب یہ کہتے ہیں کہ یہ رام کی جنم بھومی تھی، تو رام کی جنم بھومی کا ثبوت آپ کے پاس کہاں سے آیا؟ یہ ایک تاریخی نوعیت کی بات ہے کہ رام کی تمام جو آپ کو چیزیں ملتی ہیں، وہ رامائن جو ہندوؤں کی ایک قدیم اور بڑی معتبر کتاب ہے، رامائن میں نے دیکھا ہے رامائن کو غور سے، رامائن تاریخ کی کتاب نہیں، رامائن ایک لیجنڈری ہے، اور لیجنڈری کے اندر آپ کو کوئی ہسٹورک ریفرنس نہیں ملتا، تاریخ کا حوالہ نہیں ملتا۔ اب رامائن میں جب اس کے جنم دن کا ذکر نہیں، جب اس کے جنم کا ذکر نہیں، یہ بھی پتہ نہیں کہ موصوف تھے بھی صحیح یا نہیں، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ رامائن کی جنم بھومی ہے جس کو کہ گزرے ہوئے 5500 سال ہو گئے اور اس کے کوئی تاریخی حوالہ نہیں، کوئی تاریخی ثبوت نہیں، کوئی تاریخی کتاب نہیں، ایک لیجنڈری کی بنیاد پہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جناب یہ رام کی جنم بھومی ہے؟ یہ وہ سیکولر کا بے نقاب چہرہ ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں، اور یہ سیکولرزم سازش ہے، سازش کے علاوہ کچھ نہیں۔ وہ مضبوط مذہبی طبقے جو اپنے مذہبی خیالات اور اپنے مذہبی رجحانات وہ دوسرے ممالک پہ، دوسرے لوگوں پہ جب وہ مسلط کرنے لگتے ہیں تو پھر وہ سیکولرزم کا اور لادینیت کا نعرہ لگاتے ہیں اور پھر وہ میدان میں آتے ہیں۔ میں خبردار کرتا ہوں آپ کو، تمام نوجوان آن ملت کو، اپنے تمام بھائیوں کو، کہ بالی ووڈ کے اور بھارت کے اس گندے اور مکروہ سیکولرزم کے نرغے میں مات آؤ، ان کی یہ مکروہ محبت جس کی بنیاد ایک جنس سے شروع ہوتی ہے، جنس پہ ختم ہو جاتی ہے، جنس پہ ابتدا ہوتی ہے، جنس پہ انتہا ہوتی ہے، یہ محبت کا لعنت بھرا چہرہ ہے، یہ محبت کرامت بھرا چہرہ نہیں ہے، یہ آپ کے ایمان کو ختم کر رہی ہے، یہ آپ کے یقین کو ختم کر رہی ہے، یہ آپ کے دین کو ختم کر رہی ہے۔ اور اس لیے، اور اگر آپ مزید دیکھنا چاہتے ہیں اس محبت کا ثمر، تو میں ان کو کہتا ہوں، او بالی ووڈ کے پروردو، اس کو پالنے والو، ذرا اپنے ضمیر کے اندر جھانک کر دیکھو، یہ کون سی محبت ہے جو تم کشمیر کے اندر کر رہے ہو؟ 550,000 مسلمان اس
63 64 سال کے عرصے کے اندر شہید کیے گئے, اور 64 سال کے جو اگر آپ ہر ایک دن کا اگر آپ حساب لگائیں اور ہر ایک دن کا آپ گھنٹہ نکالیں تو 64 سال کے 5.5 لاکھ گھنٹے بنتے ہیں, اور 5.5 لاکھ شہادتیں ہو چکی ہیں کشمیر کے اندر. یہ تمہاری جمہوریت, یہ تمہارا سیکولرزم, یہ ہر گھنٹے کے بدلے ایک انسانی خون پی رہا ہے, یہ ہر گھنٹے کے اندر ایک انسانی جان لے رہا ہے. اور اب میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے حکمرانوں کو, ہمارے پالیسی سازوں کو, ہمارے تھنک ٹینکس کو اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ یہ بنیاد جس پہ ہم نے 1000 سال تک حکومت کی, جس کے سر کو ہم نے توحید کے سامنے جھکا کے رکھا, درمیان میں انہوں نے اگر کوئی اکبر خریدا بھی تو مجدد الف ثانی نے جا کے اس کی سرکوبی کر دی, اور پھر اگر کوئی تحریک وہ دارالشکو نے اشتراک ادیان کے نام پہ اٹھائی تو اسے اورنگزیب کی تلوار نے سلطان العارفین کی نگاہ کرم کے ساتھ ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. اور میرے حکمرانوں, اور میرے پالیسی سازوں, اور میرے ملک کے تھنک ٹینکس, میں بتا دوں یہ وہ بنیا ہے جو مذاکرات کی بات کر کے آپ کو دھوکے میں رکھتا ہے, پیچھے سے بلوچستان پہ حملہ کرتا ہے, ادھر سے افغانستان میں 17 کونسل خانے بنا کے ہمارے وفاق کو پارا پارا کرنے کی کوشش کرتا ہے. کشمیر کا مسئلہ کبھی بھی مذاکرات کے ذریعے حل نہیں ہو سکتا, کبھی بھی ٹیبل پہ حل نہیں ہو سکتا. آج ہو, کل ہو, 10 سال بعد ہو, میں یہ بات کہہ رہا ہوں, آپ یاد رکھیے, جب بھی کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا وہ زور بازو سے ہوگا, وہ قوت بازو سے ہوگا. قوت بازو کے بغیر کشمیر کا کوئی حل نہیں نکل سکتا. اور اسی طرح فلسطین کا جو مسئلہ ہے, مسلمانوں کے قبلہ اول پہ جو یہودی اسٹیبلشمنٹ نے حملے کی سازش رچائی اور اس کا بیشتر حصہ مسجد اقصی کا شہید کر دیا گیا, اور آج وہاں پہ مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلی جاتی ہے اور انہیں محصور کر کے رکھ دیا گیا. فلسطین کی اسٹیبلشمنٹ ہو یا انڈیا کی اسٹیبلشمنٹ ہو یا امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ ہو یا روس کی اسٹیبلشمنٹ ہو, دنیا کی کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ ہو, وہ زبان کی بات نہیں مانتی. کیوں؟ کہ ہمارے دانشوروں نے یہ کہہ دیا تھا کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. اور اس لیے کسی نے کیا خوب کہا تھا, اگر کشمیر لینا ہے سومناتی بت گرانا ہے, وہی غازی وہی حیدر وہی افغان پیدا کر. میرے بھائیوں اور بزرگوں, یہ میں بالخصوص اپنے نوجوان بھائیوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ میری بات کو نہیں مانتے, نہ مانیے, میں اپنی بات کے نہ ماننے والوں پہ کفر کا فتویٰ نہیں لگایا کرتا. آپ جائیے, آپ اپنی آزاد تحقیق کیجئے, آپ اپنی آزاد ریسرچ کیجئے, اور میں یہ وثوق کے ساتھ اپنے مرشد کے روبرو کھڑے ہو کے, اپنے مرشد کے آستانے پہ کھڑے ہو کے یہ کہہ رہا ہوں کہ جب بھی نتیجہ نکلے گا وہ یہی نکلے گا جو میرے مرشد کریم نے فرما دیا ہے اور جس آواز کو آج اصلاحی جماعت بلند کر رہی ہے. اس لیے میری یہ دعوت ہے تمام تمام اہلیان پاکستان کو, تمام مکاتب فکر کے لوگوں کو, تمام عالم اسلام کو, تمام عالم انسانیت کو میری یہ دعوت ہے کہ آئیے اور خدا را آج انسانیت کے اس پیغام کو سمجھیے کہ وفی انفسکم ما فلا تبصرون, میرا پروردگار کہہ رہا ہے میں تیرے اندر جلوہ فرما ہوں, اور ہم باہر بھٹکتے پھرتے ہیں, کبھی سیکولرزم کے نام پہ, کبھی سوشلزم کے نام پہ, کبھی کیپٹلزم کے نام پہ, کبھی فیوڈلزم کے نام پہ. ان تمام ازموں کو چھوڑو, اور جو سب سے بڑا ازم ہے وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اے مصطفی, خاک میں اس بت کو ملا دے, نظارہ دیرینہ زمانے کو دکھا دے, بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے, اسلام تیرا دیس ہے, تو مصطفی ہے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.